बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। यकीनन तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं। हम उसकी तारीफ बयान करते हैं, उसी से मदद के तलबगार हैं। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं। नाज़रीन, मौत एक अटल हकीकत है, इससे कोई इनकार नहीं कर सकता। हर इंसान ने बहरहाल इसका मजा चखना है। जो शख्स मौत को याद रखता है और आखिरत की भरपूर तैयारी करता है, वो कामयाब और कामरान है। हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि लज्जतों को तोड़ने वाली चीज यानी मौत को कसरत से याद किया करो। हर वक्त मौत का इस्तेहजार रहे तो दुनिया से बेरगबती खत्म होती है। माल का जमा करना, दूसरों पर जुल्म और सितम और दूसरों के हुकूक जाया करने से आदमी परहेज करता है। मुसलमानों का अकीदा है कि इस दारे फानी के बाद एक अबदी और दायमी जिंदगी का आगाज होगा, जहां हर शख्स को अपने अमाल का हिसाब देना होगा। मरने के बाद क्या होगा, कब्र की जिंदगी, कयामत के हालात, जन्नत के मनाजिर, जहन्नुम के अहवाल और इससे मुताल्लिक दीगर सवालात हर जहन में गर्दिश करते हैं। यही तमाम सवालात हमारी आज की इस वीडियो का मौजू है। नाज़रीन, मौत दर हकीकत आंखें बंद होने का नहीं बल्कि आंखें खुलने का नाम है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जब मौत के बाद इंसान की आंखें खुलेंगी तो अगली जिंदगी कैसी होगी, मरने के बाद क्या होगा, मैयत कितने वक्त के बाद अपना रंग बदलना शुरू कर देती है और ऐसा किन वजूहात की बिना पर होता है, कब्र की जिंदगी कैसी होगी, कयामत का दिन कैसा होगा। इसके साथ साथ कुछ अहवाल जन्नत और जहन्नुम का भी बयान करेंगे। इन सब बातों के बारे में जानने के लिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को स्किप किए बगैर आखिर तक लाजमी देखिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आइए वीडियो का आगाज करते हैं। नाज़रीन, मुसलमानों समेत तमाम आसमानी मज़ाहिब का यह अकीदा है कि जिस तरह खालिक कायनात ने हमें पहली बार पैदा किया, उसी तरह वो हमें मरने के बाद भी दोबारा पैदा करेगा और हमें अपने अमाल की जवाबदेही के लिए उसी खुदा की तरफ लौट कर जाना होगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इब्तिदाए खल्क में तमाम इंसानों की रूहों को पैदा करके उनसे अपनी रबूबियत का इकरार करवाया था। सूरह आराफ में है कि क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं? वो सब बोल उठे, क्यों नहीं, तू ही हमारा रब है। तब से वो सब आलम अरवाह यानी रूहों की दुनिया में कयाम पजीर हैं। सही बुखारी और सही मुस्लिम की मुत्तफिका हदीस मुबारका के मुताबिक आलम अरवाह में इकट्ठे रहते हुए जिन अरवाह में आपस में जान पहचान हो गई थी, वो इस जमीनी जिंदगी के दौरान भी एक दूसरे से उल्फत और मोहब्बत के साथ पेश आती थी। और इसके बरक्स जिन अरवाह के दरमियान वहां एक दूसरे से शनासाई नहीं थी, वो यहां आकर भी एक दूसरे से नावाकिफी रहती हैं। सब इंसान अपनी बारी पर इस कुर्रे अर्ज पर आते हैं और अपनी जमीनी जिंदगी की उम्र पूरी होने पर वापस आलम अरवाह की तरफ लौट जाते हैं। आलम अरवाह बुनियादी तौर पर दो हिस्सों पर मुश्तमिल है। एक हिस्से में वो अरवाह रहती हैं जो अभी दुनिया में नहीं आई और वो जिस्मानी जिंदगी के लिए अपनी बारी का इंतजार कर रही हैं। दूसरे हिस्से में अपनी जिस्मानी जिंदगी गुजार कर वापस जाने वाली अरवाह रहती हैं। इसके मजीद दो हिस्से हैं। इलीयीन, इसमें मोमिनीन की अरवाह रहती हैं। सिज्जीन, इसमें कुफ्फार और मुशरिकीन और मुनाफिकीन की अरवाह रहती हैं। इंसान जिस्म रूह का मजमुआ है। इंसान उस वक्त तक जिंदा रहता है जब तक उसके जिस्म में रूह मौजूद रहती है, और जब मौत का फरिश्ता इंसान की रूह उसके जिस्म से निकालकर आलम अरवाह में वापस ले जाता है तो इंसान मर जाता है। उसका जिस्म आहिस्ता आहिस्ता खराब होना शुरू हो जाता है। मुसलमानों को हुक्म है कि जल्द अज जल्द मैयत को गुस्ल देकर कफन पहनाकर नमाज जनाजा पढ़ें और उसे जमीन में दफन कर दें। इंसानी जिस्म में पहले से मौजूद बैक्टीरिया उसकी मौत के बाद जिस्म को मुकम्मल तौर पर उधेड़ना शुरू कर देते हैं। यूं गलने सड़ने के मरहले से गुजरने के बाद उस इंसान के जिस्म के खलिए दीगर मखलूकात और नबातात की खुराक बन जाते हैं। नाजरीन, मौत एक अटल हकीकत है और हर जी रूह को एक दिन मौत का जायका चखना है। इंसान ने खुला की वसतों और समंदरों की गहराइयों को तो मुसख्खर कर लिया, लेकिन आज तक मौत की हकीकत को नहीं पा सका। एक सवाल अक्सर हमारे जहनों में उठता है, वो ये कि मरने के बाद हमारे जिस्म में क्या क्या तब्दीलियां रूनुमा होती हैं। पोस्टमार्टम करने वाले माहिरीन बताते हैं कि जब इंसान मरता है तो उसके जिस्म में जो तब्दीलियां होती हैं, उनमें सबसे पहले उसका दिल धड़कना बंद कर देता है और खून का बहाव रुक जाता है। सारा खून जिस्म के निचले हिस्से में जमा हो जाता है। यही वजह है कि मरने वाले शख्स का चेहरा और ऊपर का हिस्सा जर्दी माइल हो जाता है, क्योंकि जिस्म के ऊपरी हिस्से में खून बाकी नहीं रहता
ऑक्सीजन के बायस जिस्म के अंदर रूह पजीर होने वाले तमाम कीमियाई अमल रुक जाते हैं, आंखें धुंधला जाती हैं और पट्टे सख्त हो जाते हैं। जिस्म का दर्जा हरारत कम होकर माहौल के दर्जा हरारत की सतह पर आ जाता है। बिलाखिर मकद, नाक, मुंह और दीगर सुराखों से बैक्टीरिया खून की नालियों में दाखिल हो जाते हैं और जिस्म के गलने सड़ने का अमल शुरू हो जाता है। सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज्जत के अंबिया किराम और नेक बंदों के जिस्म कब्रों में गलने सड़ने से महफूज रहते हैं। इब्न माजा में है कि अल्लाह ताला ने जमीन के लिए अंबिया किराम अलैहिस्सलाम के जिस्मों का खाना हराम कर दिया है। अल्लाह ताला का नबी जिंदा होता है और उसे रिस्क फराहम किया जाता है। तमाम मुसलमान इस पर ईमान रखते हैं कि हर जी रूह को मौत का जायका चखना है। हमारी जिंदगी के जितने लम्हे लिख दिए गए हैं उनमें कमी बेशी मुमकिन नहीं। जो रात कब्र में आनी है वो बाहर नहीं आ सकती। गोया मौत खुद जिंदगी की हिफाजत करती है। मौत हमारी जिंदगी की सबसे बड़ी हकीकत है। हजारों सालों से लोग इस जमीनी दुनिया में पैदा हो रहे हैं और अपनी जिंदगी की तयशुदा उम्र पूरी करने के बाद वापस चले जाते हैं। कोई 50-60 साल तक जीता है तो कोई 100 साल से भी ज्यादा जिंदा रहता है। बिलाखिर सबको एक न एक दिन मरना है और अपने रब के हुजूर हाजिर होकर उन आजमाइशों के लिए जवाबदेह होना होगा जिनसे वो जिंदगी में गुजरते रहे हैं। हमारे साथ सिर्फ हमारे नेक व बदआमाल जाएंगे। ये जमीनी दुनिया एक इम्तहान गाह है और हमारे साथ सिर्फ इम्तहान का नतीजा ही जा पाएगा, बाकी सब कुछ यहीं रह जाएगा। हाँ, हम हजारों साल जिंदा रह लें फिर भी हमें एक दिन मरना होगा और इस जिंदगी के खात्मे के बाद हमारा माल और दौलत हमारे किसी काम नहीं आएगा। ये सब जानने के बावजूद हम नफरतों, कदूरतों, हसद और बुग़्ज़ से बाज क्यों नहीं आ जाते? चंद रोजा जिंदगी प्यार, मोहब्बत, अखलाक, एहसास, खुलूस और हमदर्दी के साथ क्यों नहीं गुजारते? मौत दुनियावी पाबंदियों से आजादी का जरिया है। मौत खालिक कायनात और उसके महबूब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात का जरिया है। मौत से कब्ल हमारी रूह जिस्म में कैद होती है और मौत के जरिए वो इस कैद से आजाद हो जाती है और नेक अमाल की सूरत में आलम अरवा में इलियीन की खूबसूरत जिंदगी में रहना शुरू कर देती है। फरिश्ते नेक इंसान की रूह को आलम अरवा में मोमिनीन की रूहों के पास लाते हैं तो वो उसकी आमद पर ऐसी मुसरत महसूस करती हैं जैसे तुम्हें किसी अपने बिछड़े हुए शख्स की मुलाकात से भी नहीं होती। फिर वो अरवा इस दुनिया के हालात पूछती हैं कि हमारे बाद फला ने क्या किया, फला ने क्या किया। उनमें से कुछ कहती हैं कि अभी इसे आराम करने दो, इसलिए कि ये दुनिया के गमों में था और अभी इसे इस्तराहत का मौका नहीं मिला। मोमिन की मौत उसकी रूह की इलियीन की तरफ परवाज है जो उसके लिए जिंदगी की सबसे बड़ी नेमत है, जबकि काफिर और मुनाफिक की मौत उसके गुनाहों में इजाफे का खात्मा है। चुनाचे उसके लिए भी ये बड़ी नेमत है। किसी की मौत पर उसे बेचारा कहते हुए दुखी नहीं होना चाहिए। हम मरने वाले का जिक्र करते वक्त उमूमन उसे बेचारा कहते हैं, हालांकि मरने वाला अगर नेक हो तो बड़ा ही खुशनसीब होता है, क्योंकि वो इस फानी दुनिया के मकरू फरेब से निजात पा चुका होता है और वो अपने पसमानदगान को बेचारा ख्याल करता है कि उन पर अभी जिंदगी की आजमाइश बाकी है। मौत को अपने रिश्तेदारों से जुदाई और गम के तौर पर पेश करने के बजाय उसे अपने आबा व अजदाद और नेक लोगों से मुलाकात का जरिया समझे। मौत दुनिया के गमों और तकलीफों से राहत का जरिया है। मोमिनों की मौत दर हकीकत उनके लिए राहत है। इसलिए हमें यह दुआ सिखाई गई है, ऐ अल्लाह मौत को मेरे लिए हर किस्म के शर से राहत का जरिया बना दे। नाज़रीन, अगर हम कब्र की सख्ती की बात करें तो इस्लामी अकीदे के मुताबिक कब्र की सख्ती और अजाब उसी को होगा जो मुनकिर नकीर कब्र के फरिश्तों की तरफ से पूछे जाने वाले सवालों का दुरुस्त जवाब नहीं दे पाएगा। मुनकिर नकीर की तरफ से कब्र में ये 3 सवाल पूछे जाते हैं। पहले 2 सवालों के जवाब दुरुस्त हों या गलत, तीसरा सवाल हतमी और फैसला कुन होता है। हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुर्दे की रूह उसके जिस्म में लौटा दी जाती है, फिर 2 फरिश्ते उसके पास आते हैं, उसे बिठाते हैं और उससे पूछते हैं, तेरा रब कौन है? वो कहता है, मेरा रब अल्लाह है। फिर वो कहते हैं, तेरा दीन क्या है? वो कहता है, मेरा दीन इस्लाम है। फिर वो कहते हैं कि तुम्हारी तरफ भेजे गए ये आदमी कौन है? वो कहता है, ये अल्लाह के रसूल हैं। वो उसे कहते हैं कि तेरे इल्म की हकीकत क्या है? तो वो कहता है कि मैंने अल्लाह की किताब पढ़ी जिसमें उनका जिक्र था, सो मैं उन पर ईमान ले आया और उनकी कही हर बात की तस्दीक की। उसी लम्हे आसमान से एक आवाज आती है कि मेरे बंदे ने सच कहा, इसके लिए जन्नत का बिस्तर बिछा दो और उसे जन्नत का लिबास पहना दो और इसके लिए जन्नत का दरवाजा खोल दो। दूसरी रिवायत में कि तमाम सवालात के जवाबात मिलने के बाद फरिश्ते जवाबन कहते हैं, तू सो जा उस दुल्हन की तरह जिसे सिर्फ वही जगाता है जो उसके घर वालों में उसे सबसे ज्यादा महबूब होता है, यहां तक कि अल्लाह उसे उसकी उस ख्वाबगाह से उठाएगा।
لیکن اگر تیسرے سوال کا جواب درست نہ دیا جا سکا تو فرشتے بائیں طرف والی کھڑکی کھول دیتے ہیں، اس میں سے اسے جہنم کا منظر دکھاتے ہیں کہ درست جواب نہ دے سکنے کی وجہ سے اب تمہارا مستقل ٹھکانہ جہنم ہے۔ جانے سے پہلے دو فرشتے اس کھڑکی کو قیامت تک کے لیے کھلا چھوڑ جاتے ہیں اور وہ ہمیشہ کے لیے اس آگ میں جھلسا رہتا ہے۔ سنن نبی داؤد۔ ناظرین، مرنے کے بعد جو کچھ پیش آئے گا اسے قرآن حکیم اور احادیث نبویہ میں وضاحت کے ساتھ بیان کیا گیا ہے۔ انسان جب مر جاتا ہے اور اسے لے جا کر قبر میں دفن کر دیا جاتا ہے تو سب سے پہلے اسے قبر کے فتنے کا ہی سامنا کرنا پڑتا ہے۔ قبر کے تصور سے ہی اہل ایمان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کے غلام ہانی کا بیان ہے کہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ جب کسی قبر کے پاس کھڑے ہوتے تو اتنا روتے کہ آنسوؤں سے آپ کی داڑھی تر ہو جاتی۔ ان سے پوچھا گیا کہ جب جنت اور دوزخ کا ذکر کیا جاتا تو آپ اتنا نہیں روتے جتنا قبر پر کھڑے ہو کر روتے ہیں۔ تو انہوں نے جواب دیا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے سنا ہے کہ قبر آخرت کی منزلوں میں سے پہلی منزل ہے، اگر انسان اس میں نجات پا گیا تو بعد میں آنے والی منزلیں اس سے زیادہ آسان ہوں گی، اور اگر وہ اس میں نجات نہ پا سکا تو بعد میں آنے والی منزلیں اس سے زیادہ سخت ہوں گی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم برابر ہر نماز کے بعد عذاب قبر سے پناہ مانگتے تھے اور یہ دعا پڑھتے تھے، اے اللہ میں عذاب قبر سے تیری پناہ چاہتا ہوں، اور لوگوں کو بھی آپ اس کی تلقین فرماتے۔ آپ نے فرمایا، لوگوں قبر کے عذاب سے اللہ کی پناہ چاہو کیونکہ عذاب قبر برحق ہے۔ انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، بے شک بندہ جب اپنی قبر میں رکھ دیا جاتا ہے اور اسے دفنانے والے اسے پیٹ پھیر لیتے ہیں، اس وقت وہ اس کے جوتوں کی آہٹ سن رہا ہوتا ہے تو دو فرشتے اس کے پاس آتے ہیں اور اسے بٹھاتے ہیں، پھر اسے پوچھتے ہیں کہ اس شخص محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق تم کیا کہتے ہو؟ مومن کہتا ہے میں گواہی دیتا ہوں کہ وہ اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ تو اس سے کہا جاتا ہے کہ تم جہنم میں اپنے ٹھکانے کو دیکھو، اللہ تعالیٰ نے اس کے بدلے تمہیں جنت کا ٹھکانہ دیا ہے۔ تو وہ ان دونوں ٹھکانوں کو دیکھتا ہے۔ رہا منافق اور کافر تو اس سے کہا جاتا ہے کہ تم اس شخص محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق کیا کہتے ہو؟ تو وہ کہتا ہے مجھے کچھ پتہ ہی نہیں، میں تو وہی کہتا تھا جو لوگ کہتے تھے۔ تو اس سے کہا جاتا ہے نہ تو نے جاننے کی کوشش کی اور نہ ہی تو نے قرآن پڑھا۔ پھر اس کو لوہے کے ہتھیار سے اس زور سے مارا جاتا ہے کہ اس کی چیخیں نکل جاتی ہیں، جسے وہ ساری چیزیں سنتی ہیں جو اس کے قریب ہوتی ہیں سوائے انسان اور جنات کے۔ صحیح مسلم کی ایک روایت میں حضرت قتادہ بیان کرتے ہیں کہ ہم سے یہ بھی ذکر کیا گیا ہے کہ مومن کی قبر کو 70 ہاتھ تک کشادہ کر دیا جاتا ہے اور قیامت تک کے لیے اس میں نعمتیں اور شادابیاں بھر دی جاتی ہیں۔ صحیح احادیث میں کہ مومن جو ان دونوں فرشتوں کے سوالوں کا صحیح جواب دے دیتا ہے تو آسمان سے ندا آتی ہے کہ میرے بندے نے سچ کہا، اس کے لیے جنت سے بستر لا کر بچھا دو اور اسے جنت کا لباس پہنا دو اور اس کے لیے جنت کا ایک دروازہ کھول دو۔ چنانچہ اس کے پاس جنت کی خوشبو اور نعمتیں آتی رہتی ہیں اور اس کی قبر کو حد نگاہ وسیع کر دیا جاتا ہے۔ اس کے برخلاف کافر و منافق جو ان دونوں فرشتوں کے سوالوں کا جواب نہیں دے پاتے تو آسمان سے ایک ندا آتی ہے، اس کے لیے جہنم کا بستر بچھا دو اور اس کے لیے جہنم کا ایک دروازہ کھول دو۔ چنانچہ اس سے جہنم کی بدبو اور گرم ہوا اس کے پاس آتی رہتی ہے اور اس کی قبر کو اتنا تنگ کر دیا جاتا ہے کہ اس کی دونوں پسلیاں باہم مل جاتی ہیں۔ حضرت زید بن ثابت رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ بنو نجار کے ایک باغ میں تھے۔ آپ اپنے خچر پر سوار تھے کہ اچانک خچر بدکنے لگا، قریب تھا کہ وہ آپ کو نیچے گرا دے۔ ہمیں وہاں کچھ قبریں نظر آئیں۔ آپ نے پوچھا ان قبر والوں کو تم میں سے کوئی جانتا ہے؟ تو ہم میں سے ایک شخص نے عرض کیا اللہ کے رسول میں جانتا ہوں۔ آپ نے پوچھا بتاؤ یہ کب فوت ہوئے تھے؟ اس نے کہا کہ شرک کی حالت میں ہی مر گئے تھے۔ تو آپ نے فرمایا بے شک یہ لوگ اپنی قبروں میں آزمائے جا رہے ہیں، مجھے یہ ڈر نہ ہوتا کہ تم مردوں کو دفنانا چھوڑ دو گے تو میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا کہ وہ تمہیں قبر کے عذاب کو سنا دے جو میں سنتا ہوں۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بے شک مردوں کو ان کی قبروں میں عذاب دیا جاتا ہے یہاں تک کہ چوپائے ان کی آوازیں سنتے ہیں۔ یاد رکھیے عذاب قبر سے مراد عذاب برزخ ہے، جو بھی اس کا مستحق ہوگا اسے یہ عذاب چکھنا پڑے گا، خواہ اسے قبر میں دفن کیا جائے یا آگ میں جلا دیا جائے یا دریا میں ڈال دیا جائے یا کسی درندے نے اسے کھا لیا ہو، کوئی بھی صورت ہو اسے یہ عذاب پہنچ کر رہے گا۔ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، اسے کوئی چیز عاجز نہیں کر سکتی۔ لہٰذا میرے بھائیوں ہمیں قبر کے عذاب سے بچنے کی فکر کرنی چاہیے۔
حضرت برہ بن عازب رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ایک جنازے میں تھے۔ آپ قبر کے کنارے بیٹھے رو رہے تھے، یہاں تک کہ آپ کے آنسوؤں سے سامنے کی مٹی تر ہو گئی۔ پھر آپ نے فرمایا، اے میرے بھائیو، اس طرح کے دن کے لیے تم بھی تیاری کر لو۔ لہذا ناظرین، قبر کی زندگی کے لیے تیاری کرنی چاہیے، اور اس دن کی تیاری ایمان اور عمل صالح کے ذریعے ہی ہو سکتی ہے۔ قبر میں انسان کے ساتھ اس کا عمل جائے گا، اور جیسا اس کا عمل ہوگا اسی کے مطابق اس کے ساتھ سلوک کیا جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، میت کے ساتھ اس کے پیچھے 3 چیزیں جاتی ہیں، اس کے گھر والے، اس کا عمل اور اس کا مال۔ پھر 2 چیزیں واپس لوٹ آتی ہیں، اور ایک ہی چیز اس کے ساتھ باقی رہتی ہے، اس کے گھر والے اور اس کا مال واپس آ جاتا ہے، اور اس کا عمل اس کے ساتھ باقی رہتا ہے۔ اس لیے ہم میں سے ہر ایک پر یہ گھڑی آنے والی ہے، لہذا ہم میں سے کسی کو بھی اس سے غافل نہیں رہنا چاہیے۔ ایمان کے ساتھ ہمیں کثرت سے نیک اعمال کرتے رہنا چاہیے۔ کب ہم پر یہ گھڑی آ جائے ہم میں سے کسی کو نہیں معلوم۔ ناظرین، قبر میں دفنائے جانے کے بعد اس سے اٹھائے جانے کا مرحلہ پیش آئے گا۔ ہم میں سے بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم مر کر مٹی میں مل جائیں گے، کون ہمیں دوبارہ زندہ کر سکے گا؟ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ انسان کو اتنا بھی معلوم نہیں کہ ہم نے اسے ایک نطفے سے پیدا کیا ہے۔ پھر یکایک وہ صریحاً جھگڑالو بن بیٹھا، اور وہ ہمارے لیے مثال بیان کرنے لگا اور اپنی اصل پیدائش کو بھول گیا۔ کہنے لگا، ان گلی سڑی ہڈیوں کو کون زندہ کر سکتا ہے؟ آپ کہہ دیجئے کہ انہیں وہ زندہ کرے گا جس نے انہیں پہلی مرتبہ پیدا کیا ہے، جو سب طرح کی پیدائش کا بخوبی جاننے والا ہے۔ قبر سے اٹھائے جانے کے بعد سارے لوگ میدان حشر میں جمع کیے جائیں گے اور اللہ کے سامنے حساب و کتاب کے لیے پیش کیے جائیں گے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، تو سور کے پھونکے جاتے ہی سب کے سب اپنی قبروں سے اپنے پروردگار کی طرف تیز تیز چلنے لگیں گے۔ میدان محشر میں لوگ ننگے بدن، ننگے پاؤں اور غیر مختون جمع کیے جائیں گے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کا بیان ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے سنا ہے کہ قیامت کے دن لوگ ننگے پاؤں، ننگے بدن اور غیر مختون حالت میں جمع کیے جائیں گے۔ میں نے پوچھا، ہے اللہ کے رسول، مرد اور عورت سب ایک دوسرے کو دیکھیں گے؟ آپ نے فرمایا، اے عائشہ، اس روز کا معاملہ ایک دوسرے کی طرف دیکھنے سے کہیں زیادہ سخت ہوگا۔ ناظرین، قرآن و حدیث کی روشنی میں ہر مسلمان کا یہ ایمان و عقیدہ ہے کہ ایک دن ایسا ضرور آئے گا جب دنیا کا سارا نظام ہی درہم برہم ہو جائے گا، آسمان پھٹ جائے گا، سورج لپیٹ دیا جائے گا، ستارے ٹوٹ ٹوٹ کر گر پڑیں گے، اور حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر دنیا میں آنے والے تمام جن و انس کو اللہ تعالیٰ کے دربار میں ایسی حالت میں حاضر کیا جائے گا کہ ہر نفس کو صرف اور صرف اپنی ذات کی فکر ہوگی کہ اس کا نامہ اعمال کس ہاتھ میں دیا جائے گا۔ اس کے بعد انہیں دنیاوی زندگی کے اعمال کی جزا یا سزا دی جائے گی۔ اس دن کو یوم القیامہ کہا جاتا ہے۔ قرآن و حدیث میں اس دن کی سختی اور ہولناکی کو بیان کرتے ہوئے فرمایا گیا کہ قیامت کا دن 50,000 سال کے برابر ہوگا۔ قرآن کریم میں تقریباً 70 جگہوں پر یوم القیامہ کا لفظ وارد ہوا ہے، اور الیوم الاخر و دار الاخرہ جیسے الفاظ کا ذکر قرآن کریم میں 20 مرتبہ ہوا ہے۔ نہ صرف مسلمانوں بلکہ عیسائیوں اور یہودیوں کا بھی یہ عقیدہ ہے کہ ایک دن دنیا اور دنیا کی ساری نقل و حرکت ختم ہو جائے گی، اور انسان کے دنیاوی اعمال کے مطابق اللہ کے حکم پر جنت یا جہنم کا فیصلہ سنایا جائے گا۔ دیگر قومیں بھی کسی نہ کسی شکل میں قیامت کے دن کو تسلیم کرتی ہیں۔ عقل کا تقاضا یہی ہے کہ اس پوری کائنات کے وجود کا کوئی اہم مقصد ضرور ہونا چاہیے، اور اشرف المخلوقات کو اپنے کیے ہوئے اعمال کی جزا یا سزا ضرور ملنی چاہیے۔ قیامت کب واقع ہوگی صرف اللہ ہی جانتا ہے۔ البتہ قیامت تک آنے والے تمام جن و انس کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک مرتبہ شہادت اور درمیان والی انگلی کو ملا کر ارشاد فرمایا، جس طرح یہ دونوں انگلیاں ایک دوسرے سے ملی ہوئی ہیں، بس سمجھیں کہ میں بھی قیامت کے ساتھ اسی طرح بھیجا گیا ہوں۔ صحیح مسلم۔ یعنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور قیامت کے درمیان کا وقت دنیا کے وجود سے لے کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت تک گزرے ہوئے زمانے کے مقابلے میں بہت کم ہے، اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد قیامت تک کوئی نبی نہیں آئے گا۔ نیز اس امت کے افراد کی عمریں بہت کم ہیں، لہٰذا ہمیں ہر وقت اس عظیم دن کی تیاری کرنی چاہیے۔ قیامت کے واقع ہونے کی تاریخ کا علم تو اللہ کے پاس ہے۔ ہاں، جس شخص کی موت ہو گئی اس کے لیے ایک طرح سے قیامت واقع ہو جاتی ہے، کیونکہ قرآن و حدیث کی روشنی میں ہمارا یہ ایمان و عقیدہ ہے کہ انسان کی جزا یا سزا قیامت تک مؤخر نہیں کی جاتی، بلکہ موت کے بعد ہی دنیا میں کیے گئے اعمال کی جزا یا سزا شروع ہو جاتی ہے۔
चुनाचे कुरान और हदीस की रोशनी में पूरी उम्मत मुस्लिमा का इत्तफाक है कि कब्र जन्नत के बागीचों में से एक बागीचा बनती है, ये जहन्नुम के गढ़ों में से एक गढ़ा। दोबारा उठाए जाने के बारे में मसनद अहमद की एक रिवायत में है कि मैदान महशर की तरफ जाते वक्त लोगों के 3 ग्रोह होंगे। एक ग्रोह सवारों का होगा, दूसरा ग्रोह पैदल चलने वालों का होगा और तीसरा ग्रोह उन लोगों का होगा जो औंधे मुंह घसीटे जाएंगे। इस रिवायत में है कि तुम कयामत के दिन इस हाल में आओगे कि तुम्हारे मुंह बंद कर दिए गए होंगे और सबसे पहले तुम्हारी रान तुम्हारे बारे में बयान देगी। कुरान करीम ने उस वक्त का नक्शा इन अल्फाज में खींचा है, और कोई दोस्त किसी दोस्त को ना पूछेगा, हालांकि एक दूसरे को दिखाए जाएंगे। गुनाहगार उस दिन के अजाब के बदले फिदिये में अपने बेटों को, अपनी बीवी को, अपने भाई को, अपने कुनबे को जो उसे पनाह देता था और उसे रुए जमीन के सब लोगों को देना चाहेगा ताकि ये उसे निजात दिला दे, मगर ये हरगिज ना होगा। यकीनन वो शोले वाली आग है। लोग अपने अमाल के मुताबिक पसीने में डूबे हुए होंगे। उनमें से किसी का पसीना उसके टखनों तक होगा, किसी का उसके घुटनों तक, किसी का उसकी कोख तक और किसी का पसीना उसे लगाम पहना रहा होगा। रावी का बयान है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मुंह की तरफ इशारा किया, यानी उसके मुंह तक पसीना होगा। अल्लाह ताला कयामत के दिन आसमान को लपेट कर अपने दाएं हाथ में ले लेगा और फरमाएगा, मैं हूं बादशाह। कहां है जालिम सरकशी करने वाले और कहां है तकब्बुर करने वाले। उस दिन आंखें फटी की फटी रह जाएंगी। सारे लोग अल्लाह के सामने पेश होंगे, उनकी कोई भी चीज उससे पोशीदा ना होगी। अल्लाह ताला हिसाब लेना शुरू करेगा। अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह अन्हु का बयान है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, कयामत के दिन 5 चीजों के बारे में सवाल से पहले किसी बंदे के कदम अपने रब के पास से टल नहीं सकेंगे। उसकी उम्र के बारे में कि उसने कहां इसे खपाया, उसकी जवानी के बारे में कि उसने इसे कहां गुजारा, उसके माल के बारे में कि उसने इसे कहां कमाया और कहां खर्च किया, और उसके इल्म के बारे में कि उसने उस पर कहां तक अमल किया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, एक काफिर कयामत के दिन बुलाया जाएगा, उससे पूछा जाएगा, अगर तुझे जमीन भर के सोना मिल जाए तो क्या फिदिये में देकर अपनी जान छुड़ाना चाहेगा? वो जवाब देगा, हां। तो उससे कहा जाएगा, तुझसे तो उससे कहीं ज्यादा आसान चीज का मुतालबा किया गया था। इस रिवायत में है कि अल्लाह ताला उससे कहेगा कि मैंने तो तुझसे उससे ज्यादा आसान चीज का मुतालबा किया था जब तू आदम की पुश्त में था कि मेरे साथ किसी को शरीक मत करना, लेकिन तू नहीं माना, शिर्क करता रहा। नाज़रीन, मुख्तसरन ये कि हिसाब व किताब के बाद लोगों के नामाए अमाल को उनके हाथों में दिए जाने का मरहला आएगा। यह मरहला मुजरिमों के लिए कितना सख्त होगा, कुरान ने इनका नक्शा इन अल्फाज में खींचा है। और नामाए अमाल सामने रख दिए जाएंगे, बस तू देखेगा कि गुनाहगार उसकी तहरीर से खौफजदा हो रहे होंगे और कह रहे होंगे, हाय हमारी खराबी, ये कैसी किताब है जिसने कोई छोटा बड़ा बगैर घेरे के बाकी नहीं छोड़ा, और जो कुछ उसने किया था सब मौजूद पाएंगे, और तेरा रब किसी पर जुल्म सितम न करेगा। ये वो वक्त होगा जब लोग 2 हिस्सों में बढ़ जाएंगे। कुछ लोग वो होंगे जिनका नामाए अमाल उनके दाहिने हाथ में दिया जाएगा। ये खुशी के मारे में लोगों से कहते फिरेंगे, लो मेरा नामाए अमाल पढ़ो, मुझे तो कामिल यकीन था कि मुझे अपना हिसाब मिलना है। और कुछ लोग वो होंगे जिनका नामाए अमाल उनके बाएं हाथ में दिया जाएगा। वो मारे अफसोस से कहेंगे कि काश कि मुझे मेरी किताब दी ही ना जाती और मैं जानता ही ना कि हिसाब क्या है। काश कि मौत मेरा काम ही तमाम कर देती, मेरे माल ने मुझे कुछ नफा ना दिया, मेरा गलबा भी मुझसे जाता रहा। नाज़रीन, नामाए अमाल पा लेने के बाद सारे लोगों को पुल सिरात से गुजरना होगा। उसके बारे में इरशाद बारी ताला है, तुम में से हर एक वहां से जरूर वारिद होने वाला है। ये तेरे परवरदिगार के जिम्मे कतई फैसल शुदा अमर है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, फिर पुल को लाया जाएगा। हमने पूछा, अल्लाह के रसूल, पुल क्या चीज है? आपने फरमाया, वो गिरने और फिसलने की जगह है जिसमें आंख और आंकड़े होंगे, चौड़े चौड़े कांटे होंगे, उनके सर सादान के खमदार कांटों की तरह होंगे जो नजद में होते हैं। मोमिन उस पर से पलक झपकने की मानिंद बिजली की तरह, हवा की तरह, तेज रफ्तार घोड़े की तरह गुजर जाएंगे। उनमें से बाज तो सही सलामत निजात पाने वाले होंगे और बाज जहन्नुम की आग से झुलस कर बच निकलने वाले होंगे, यहां तक कि आखिरी शख्स उस पर से घसीटता हुआ गुजरेगा। अबू सईद खदरी रजी अल्लाह अन्हु की एक रिवायत है, वो बाल से बारीक और तलवार से तेज होगा। उस पुल पर से सबको गुजरना होगा। काफिर और मुशरिक उस पुल को पार नहीं कर सकेंगे, वो जहन्नुम में गिर जाएंगे। जो लोग उस पुल को
اس پل کو پار کر جائیں گے وہ مومن ہوں گے۔ اس پل سے گزرنے کے بعد مومنوں کے لیے حقوق العباد کے قصاص کا ایک مرحلہ پیش آئے گا۔ ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، مومن جو پل صراط پار کر لیں گے اور جہنم سے بچا لیے جائیں گے، انہیں جنت اور جہنم کے درمیان ایک پل کے پاس روک لیا جائے گا اور ان کے حقوق کا فیصلہ لیا جائے گا جو دنیا میں ان کے درمیان تھے، یہاں تک کہ انہیں گناہوں اور بندوں کے حقوق سے بالکل صاف اور بری کر دیا جائے گا، اور جب وہ قصاص دے کر ایک دوسرے کے حقوق سے بری ہو جائیں گے تب انہیں جنت میں داخلے کی اجازت ملے گی۔ جب جنتی لوگ میدان قیامت سے فارغ ہو کر جنتوں میں کہ بسط و اکرام و تعظیم پہنچائے جائیں گے اور وہاں کی گوناگون نعمتوں اور راحتوں میں اس طرح مشغول ہوں گے کہ کسی دوسری جانب نہ التفات ہوگا نہ کسی طرف کا خیال، یہ جہنم والوں سے بے فکر ہو جائیں گے، اپنی لذتوں اور مزے میں منہمک ہوں گے، اس قدر مسرور ہوں گے کہ ہر ایک چیز سے بے خبر ہو جائیں گے، نہایت حشاش بشاش ہوں گے۔ کنواری حوریں انہیں ملیں گی جن سے وہ لطف اندوز ہوں گے، طرح طرح کی راگ راگنیاں اور خوشگوار آوازیں دل فریبی سے ان کے دلوں کو لبھا رہی ہوں گی، ان کے ساتھ ہی اس لطف و سرور میں ان کی بیویاں اور ان کی حوریں بھی شامل ہوں گی۔ جنتی میوے دار درختوں کے ٹھنڈے اور گھنے سایوں میں بارام تختوں پر تکیوں سے لگے بے غمی اور بے فکری کے ساتھ اللہ کی مہمانداری سے مزے اٹھا رہے ہوں گے، ہر قسم کے میوے بکثرت ان کے پاس موجود ہوں گے، اور بھی جس چیز کو جی چاہے جو خواہش ہو پوری ہو جائے گی۔ سنن ابی ماجہ کی کتاب الزہد میں اور ابن ابی حاتم میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا تم میں سے کوئی اس جنت میں جانے کا خواہش مند ہے اور اس کے لیے تیاریاں کرنے والا اور مستعدی ظاہر کرنے والا ہے، جس میں کوئی خوف و خطر نہیں؟ رب کعبہ کی قسم، وہ سراسر نور ہی نور ہے، اس کی تازگیاں بے حد ہیں، اس کا سبزہ لہلا رہا ہے، اس کے بالا خانے مضبوط بلند اور پختہ ہیں، اس کی نہریں بھری ہوئی ہیں اور بہہ رہی ہیں، اس کے پھل ذائقے دار پکے ہوئے اور بکثرت ہیں، اس میں خوبصورت نوجوان حوریں اور ان کے لباس ریشمی بیش قیمت ہیں، اس کی نعمتیں ابدی و لازوال ہیں، وہ سلامتی کا گھر ہے، وہ سبز اور تازے پھلوں کا باغ ہے، اس کی نعمتیں بکثرت اور عمدہ ہیں، اس کے محلات بلند و بالا اور مزین ہیں۔ یہ سن کر جتنے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم تھے سب نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم اس کے لیے تیاری کرنے اور اس کو حاصل کرنے کی کوشش کرنے والے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، انشاءاللہ کہو۔ چنانچہ انہوں نے کہا، انشاءاللہ۔ سنن نبی ماجہ۔ اللہ کی طرف سے ان پر سلام ہی سلام ہے، خود اللہ کا اہل جنت کے لیے سلام ہے، جیسے فرمایا سورہ احزاب میں ہے، ان کا تحفہ جس روز وہ اللہ سے ملیں گے سلام ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، جنتی اپنی نعمتوں میں مشغول ہوں گے کہ اوپر کی جانب سے ایک نور چمکے گا، یہ اپنا سر اٹھائیں گے تو اللہ تعالیٰ کے دیدار سے مشرف ہوں گے، اور رب فرمائے گا، السلام علیکم یا اہل الجنہ۔ جنتی صاف طور پر اللہ کو دیکھیں گے اور اللہ انہیں دیکھے گا، کسی نعمت کی طرف اس وقت وہ آنکھ بھی نہ اٹھائیں گے یہاں تک کہ حجاب حائل ہو جائے گا اور نور و برکت ان کے پاس باقی رہ جائے گی۔ سنن نبی ماجہ۔ عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جب دوزخیوں اور جنتیوں سے فارغ ہوگا تو ابر کے سائے میں متوجہ ہوگا، فرشتے اس کے ساتھ ہوں گے، جنتیوں کو سلام کرے گا اور جنتی جواب دیں گے، اور اس وقت اللہ تعالیٰ فرمائے گا، مجھ سے مانگو جو چاہو۔ یہ کہیں گے، پروردگار سب کچھ تو موجود ہے، کیا مانگے؟ اللہ فرمائے گا، ہاں ٹھیک ہے، پھر بھی جو جی میں آئے طلب کرو۔ وہ کہیں گے، بس تیری رضا مندی مطلوب ہے۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، وہ تو میں تمہیں دے چکا، اور اسی بنا پر تو تم میرے اس مہمان خانے میں آئے اور میں نے تمہیں اس کا مالک بنا دیا۔ جنتی کہیں گے، پھر اللہ ہم تجھ سے کیا مانگے؟ تو نے تو ہمیں اتنا دے رکھا ہے کہ اگر تو حکم دے تو ہم میں سے ایک شخص کل انسان اور جنوں کی دعوت کر سکتا ہے اور انہیں پیٹ بھر کر کھلا پلا اور پہنا اڑا سکتا ہے، بلکہ ان سب کی ضروریات پوری کر سکتا ہے، اور پھر بھی اس کی ملکیت میں کوئی کمی نہیں آ سکتی۔ اللہ فرمائے گا، ابھی میرے پاس اور زیادتی ہے۔ چنانچہ فرشتے ان کے پاس اللہ کی طرف سے نئے نئے تحفے لائیں گے۔ ناظرین، قبر کا عذاب اصل میں روح کو ہوتا ہے، سوالات بھی حقیقت میں روح سے ہی ہوتے ہیں، اس لیے اگر کسی شخص کو دفن نہ کیا جائے تب بھی تینوں سوالات ہوتے ہیں۔ البتہ بعض احادیث سے معلوم ہوتا ہے کہ روح کے ساتھ بدن کو بھی عذاب ہوتا ہے۔ بے شمار دنیاوی چیزیں نہ سمجھنے کے باوجود ہم انہیں تسلیم کرتے ہیں۔ اسی طرح عالم برزخ میں عذاب اور آرام پر ہمیں مکمل ایمان لانا چاہیے، خواہ اس کی کیفیت ہمیں معلوم نہ ہو۔ جس طرح عالم برزخ کی زندگی اور اس میں عذاب یا انتہائی آرام اور سکون پر ہمارا ایمان ہے، اسی طرح ہمارا یہ ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے نیک بندوں کے لیے
اپنے مہمان خانہ جنت کو تیار کر رکھا ہے، جہاں آرام و آرائش کا ایسا سامان اللہ تعالیٰ نے مہیا کر رکھا ہے کہ کوئی بشر اسے سوچ بھی نہیں سکتا۔ دوسری طرف کافروں اور گناہ گاروں کے لیے بھڑکتی ہوئی آگ کی شکل میں جہنم ہے، جہاں پیپ اور بہتا ہوا خون غذا کے طور پر پیش کیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ جہنم سے نجات اور بغیر حساب و کتاب کے جنت الفردوس کا فیصلہ فرمائے گا۔ ناظرین، مرنے کے بعد جو مراحل پیش آنے والے ہیں ان کی چند جھلکیاں مختصر ہم نے آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کی۔ اب آپ بتائیں کیا جنہیں ان باتوں کا یقین ہو وہ ایک لمحے کے لیے ان سے غافل رہ سکتا ہے؟ نہیں، ہرگز نہیں۔ لہذا گناہوں سے باز آ جائیے اور اللہ کے حضور خالص توبہ کیجیے اور ان کاموں کی طرف تیزی سے دوڑیے جو فتنوں اور میدان محشر کی ہولناکیوں سے اور جہنم کے دردناک عذاب سے ہمیں بچا سکیں۔ حضرت ابو یلا شداد بن اوس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دانشمند ہے وہ شخص جو اپنے نفس کو قابو میں رکھے اور موت کے بعد کی زندگی کے لیے تیاری کرتا رہے، اور نادان ہے جو نفسانی خواہشات کی پیروی میں لگا رہے اور اللہ تعالیٰ سے لمبی لمبی آرزویں باندھتا رہے۔ جامع ترمذی۔ اس حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دانشمند اور نادان میں فرق واضح فرما دیا کہ حقیقی دانشمند وہ انسان ہے جو دنیا میں لوگوں کے درمیان رہتے ہوئے اپنی ضروریات زندگی کو پورا کرتے ہوئے نفس کو قابو میں رکھے، گناہوں سے باز رہے، ہر قسم کی نافرمانی سے بچتا رہے، اللہ کی ناراضگی سے ڈرتا رہے اور اپنی موت اور آخرت کی جواب دہی کو ہر وقت یاد رکھے۔ اللہ پاک سے دعا گو ہے کہ وہ ہمیں موت کی سختی اور عذاب قبر سے بچائے، آمین۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ آخر میں پیارے دوستو، ہر ویڈیو کے اختتام میں ہم نے ایک دعا کا سلسلہ شروع کیا ہوا ہے۔ جو بھی اس دعا میں شامل ہوگا، میرا دعویٰ ہے کہ اللہ پاک اس کے تمام جائز حاجات کو پورا کریں گے۔ اپنی دعا کا آغاز درود ابراہیمی سے کرتے ہیں۔ آپ سب دوست اور بہنیں پہلے میرے ساتھ مل کر درود پاک پڑھ لیں اور کمنٹس میں آمین لازمی لکھے گا۔ اللہ پاک اس آمین کو لکھنے کی برکت سے آپ کی اور میری تمام جائز حاجات پورا فرمائیں گے۔ دعا کا آغاز کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ تمام حمد و ثنا رب ذوالجلال کے لیے ہیں، جس کی رحمت سے نا امیدی نہیں، جس کی نعمتوں سے دامن خالی نہیں، جس کی مغفرت سے مایوسی نہیں اور جس کی رحمتوں کا فیضان کبھی رکتا نہیں۔ اے اللہ، تو پاک ہے، تیرا شکر ادا کرتے ہیں اس اقرار کے ساتھ کہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو سب سے بڑا ہے، تیرا کوئی شریک نہیں اور نہ ہی کوئی ہمسر ہے۔ زمین و آسمان پر جتنے بھی مخلوقات ہیں تو سب کا مالک ہے اور تو سب کو پالنے والا ہے۔ اے اللہ پاک، بلا شبہ تو ہم سے محبت کرتا ہے، یہی وجہ ہے کہ تم نے ہمیں ایمان کی دولت سے نوازا اور ہمیں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہماری زندگیوں کو پرسکون اور ہمیں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی بنایا۔ یا اللہ، اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہماری زندگیوں کو پرسکون اور آسان بنا دے۔ یا الہی، ہم سب کے گناہ معاف فرما دے، ہم سب کو عابد اور سحر انگیز بنا دے، ہم پر راز شوق آشکار کر دے، ہمیں غلامی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سرفراز فرما دے، ہمارے دلوں کی ویران بستی کو اپنی رحمت سے آباد کر دے اور ہمیں اس راستے پر ہمیشہ قائم رکھ
جو नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाया है। या अल्लाह, हम सबको सच्चे दिल से तौबा करने की तौफीक अता फरमा दे। ऐ रब्ब रहीम, हम गुनाहों की दलदल में डूब गए हैं, हम बदकारियों की मस्ती में गिर पड़े हैं, हम मायूसी के अंधेरों में भटक रहे हैं। या इलाही, या मेरे मालिक, हम मायूसी के अंधेरों में भटक रहे हैं, रहमत इलाही से खुद ही रूठ गए हैं। ऐ अल्लाह, हम निदामत के आंसुओं से नाशना है, हम एक सच्ची तौबा के तलबगार हैं। ऐ अल्लाह पाक, अपनी रहमत से हमें वो सच्ची तौबा अता फरमा दे। ऐ पाक परवरदिगार, हमें, हमारे वालिदैन को, हमारे अहलो अयाल को, हमारे आबा व अजदाद और हमारी आने वाली नस्लों को अपनी आफियत अता फरमा। हम सबको बेहिसाब रिज़्क़ अता फरमा। हम सबको हासिदों के हसद से बचा। दोनों जहानों के मालिक, जब हम थक जाएं तो हमें आराम पहुंचाना, जब मुश्किलें भर जाएं तो आसानी बन जाना, जब हम कमजोर पड़ जाएं तो हमारी ताकत बन जाना, जब हम दुख और तकलीफ में हों तो हमारा मरहम बन जाना, जब हम मायूस हो जाएं तो हमारा भरोसा और यकीन बन जाना, जब हम भूख से निडाल हो जाएं तो तेरी याद ही हमारी ग़िज़ा बन जाए, जब हर तरफ बेचैनियां भर जाए तो ऐ पाक परवरदिगार हमारा सुकून बन जाना, जब हमारे अंदर मायूसी का अंधेरा भरने लगे तो उम्मीद की रोशनी बन जाना, जब हर चीज हमारे लिए नामुमकिन हो जाए तो हर चीज को अपने खास फजल और करम से मुमकिन बना देना। ऐ अर्ज़ो समा के मालिक, तू गफूर है, तू रहीम है, हम सब की तौबा कबूल करना, हमारे गुनाह सगीरा और कबीरा को धो दे, हमारे दिलों को हिदायत दे, हमारी जुबान को दुरुस्तगी और नरमी अता फरमा, हम सबको गुनाहों से बचा और हमें नेक अमाल करने की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह, जिस तरह तू बारिश बरसाकर सूखी जमीन की प्यास बुझाता है, उसी तरह अपनी रहमत से हमारे दिलों को भी सैराब कर दे। बेशक तू बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। ऐ पाक परवरदिगार, हम सबको हर उस नेमत से सरफराज फरमा जिसमें हमारे लिए खैर और बरकत हो, इज्जत और वकार हो, राहत और सुकून हो, सेहत और तंदुरुस्ती हो, तरक्की और खुशहाली हो और दुनिया और आखिरत की भलाई हो। ऐ अल्लाह, हमारी जिंदगियों को मोहब्बत का उन्मान बना दे कि हम सबसे ज्यादा तुझसे मोहब्बत करें, तुझको फौकियत दें, तेरी इबादत करें, तेरा हुक्म माने, तेरे बताए हुए रास्तों पर चले, यहां तक कि हमारी जिंदगी तमाम हो जाए और तू हमें अपने नूर से ढांप ले, वो नूर जो हमारे सीने को मुनव्वर कर दे, वो नूर जो कब्र को रोशन कर दे, वो नूर जो पुल सिरात पर रोशनी बन जाए। ऐ हमारे रब, हमको भी उन खुश नसीबों में शामिल फरमा जिनकी तौबा तू कबूल फरमाता है, जिनके गुनाहों को तू अपने फजलो करम और रहमत से नेकियों में तब्दील कर देता है। या अल्लाह, हमारे पास कोई और अमल नहीं है, हमें सिर्फ तेरी रहमत का आसरा है। या परवरदिगार, हमें अपनी रहमत में ढांप ले। ऐ बुलंदियों के बादशाह, ऐ रब्बे कायनात, हमारे दिल और हमारे कदम अपनी रजा की तरफ फेर दे। या अल्लाह, हमें वो अक्ल दे जो तस्लीम और रजा में जाए, हमें वो दोस्त दे जो मंजिल तक हमारा साथ दें, हमें वो निस्बतें अता कर जो तुझे मंजूर हैं। या अल्लाह, अपने महबूब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमारे दिलों में मोहब्बत अता फरमा। या इलाही, इस दौर में और आने वाले दौर में हम सब पर मेहरबानी फरमाना। या अल्लाह, हमारे दिलों को गफलत से दूर कर दे और हमको आखिरत की तैयारी की फिक्र अता फरमा। इस दुनिया में और उस जिंदगी में अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताबेदार और मती हमको बना दे ताकि कयामत में जिल्लत और रुसवाई ना हो। या अल्लाह, अपने मोमिन और मुखलिस बंदों के साथ हमारा हशर फरमाइए और दोज़ख के अजाब से हम सबको अपनी पनाह में रखना। ऐ परवरदिगार, हमको अमाल सालिहा की तौफीक अता फरमा और अपनी रहमत से हमसे वो काम ले जिससे तू राजी हो और उन सब कामों से बचा ले जिनसे तू नाराज हो। या अल्लाह, शैतान की गुमराहियों से हम सबको कामिल तौर पर महफूज रख। ऐ रब्बे करीम, हमारे हाथ तेरे सामने फैले हुए हैं, इनको अपनी शान के मुताबिक खैर और बरकत और दुनिया और आखिरत की हर तरह की भलाई और कामयाबी से भर दे। ऐ अल्लाह, हमें हर वो चीज अता फरमा जिसकी हमें जरूरत है। अल्लाह पाक, हमें अपने सिवा किसी का मोहताज ना फरमाना।
اے بہت بڑی شان والے، ہمیں باعزت اور بہترین صحت کے ساتھ عمر طویل عطا فرمانا اور ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھنا۔ یا اللہ، خاوند اور بیوی کو ایک دوسرے کے حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، اولاد کو والدین کا فرما بردار بنا دے، بھائی سے بھائی ناراض ہیں ان کی آپس کی نفرتیں ختم کر دے۔ اے مالک، جو بچے بگڑے ہوئے ہیں ان کو راہ راست پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، ہم نے جن لوگوں کے حقوق دینے ہیں یا ہم نے جن کی غیبت یا چغلی کی ہے انہیں اپنی بارگاہ میں سے اتنا دے اور ایسی جزا و ثواب سے نواز دے کہ روز قیامت انہیں ہم سے بدلہ لینے کی طرف توجہ ہی نہ ہو۔ اے پاک پروردگار، ہمارے والدین کو سلامت رکھ، صحت و تندرستی کے ساتھ تمام زوجین میں محبت بنائے رکھ، اور جن کے درمیان ناراضگی ہے اسے دور کر دے۔ یا الہی، جو بے اولاد ہیں، اولاد کی نعمت کے لیے تڑپتے ہیں، انہیں نیک اور صالح اولاد عطا فرما دے۔ جن کی شادی نہیں ہوئی ہے، جو بیٹے اور بیٹیاں رشتوں کی آس لگائے بیٹھے ہیں، اپنے غیب کے خزانوں سے ایسے وسیلے اور راستے بنا کہ ان سب کو نیک شریک حیات ملے۔ یا اللہ، جو مسلمان پریشان حال ہیں، مصیبت میں ہیں، اپنی لامحدود رحمت و مہربانی سے ان کی تمام پریشانی، مشکل، مصیبت اور تنگی کو دور فرما دے۔ اے ارض و سما کے مالک، ہماری ٹوٹی پھوٹی دعاؤں کو نہ دیکھ، ہمارا تجھ پہ جو یقین کامل ہے اس کو دیکھ، اور آج ہماری تمام دعاؤں کو، حاجتوں کو پورا کر دے۔ ہمیں ایسی معافی دے دے جس کے بعد گناہ سے نفرت ہو جائے، ہمیں ایسی ہدایت فرما جس کے بعد گمراہی نہ ہو، ہمیں ایسی کامیابی عطا فرما جس کے بعد ناکامی نہ ہو، ہمیں ایسی عزت دے جس کے بعد کوئی ذلت نہ ہو، ہمیں ایسی خوشیاں عطا فرما جس کے بعد تکبر نہ ہو، ہمیں ایسی رضا دے جس کے بعد تیری ناراضگی نہ ہو، ایسی رحمت عطا فرما جس کے بعد عذاب نہ ہو، ایسی اولاد سے نواز دے جو نیک اور باعث عزت ہو، ایسا رزق عطا فرما جو حلال اور برکت ہو، اور ایسی موت عطا فرما جو باعث مغفرت ہو۔ اے اللہ، ہماری مغفرت فرما دے، ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما دے۔ اے اللہ، جنہوں نے ہمیں بڑی محنتوں سے پالا پوسا، ہمارے لیے تکلیفیں اٹھائیں، خود بھوکے رہ کر ہمیں کھانا کھلایا، تکلیف میں رہ کر ہمیں آرام پہنچانے کی کوشش کی، اے اللہ، ہماری روزی کے حصول کے لیے جد و جہد اور کوشش کرتے رہے۔ اے اللہ، ہماری تربیت کے لیے جو کچھ ان سے ہو سکا، اے اللہ انہوں نے ہمارے لیے کیا۔ اے اللہ، ہماری طرف سے ہمارے والدین کو جزائے خیر عطا فرما۔ اے اللہ، جن اساتذہ کے ذریعے سے تیرا کلام پاک ہم تک پہنچا ہے، اے اللہ تیرے دین کا علم ہم تک پہنچا ہے، اے اللہ ان تمام لوگوں کی قبروں کو نور سے بھر دے، اے اللہ ان کی مغفرت فرما، ان کے درجات کو بلند فرما، اے اللہ عذاب قبر سے ان کی حفاظت فرما، اے اللہ اپنے محبوب اور مقبول بندوں میں شامل فرما، اے اللہ ہماری طرف سے انہیں بہترین جزا عطا فرما، ان کی نیکیوں کو قبول فرما، ان کی خطاؤں سے درگزر فرما، ان کی سیئات کو حسنات سے مبدل فرما۔ اے اللہ، تجھے تیرے نبی کا واسطہ جنہوں نے ہمارے لیے بڑی قربانیاں دی، ہمارے لیے بہت تڑپے، ہمارے لیے تجھ سے بہت کچھ مانگا، اے اللہ قیامت تک آنے والی انسانیت کو قرآن کی دولت عطا کی، علم کی دولت سے سرفراز فرمایا، ساری انسانیت کی صحیح رہبری کے لیے ساری زندگی کے اصول اور نظام کو ترتیب دیا۔ اے اللہ اپنے محبوب کی قربانیوں کو قبول فرما، اور اپنی امت کی طرف سے، اے اللہ اپنے بندوں کی طرف سے اپنے نبی کو بہترین جزائے خیر عطا فرما۔ آمین یا رب العالمین۔